إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال جل شأنه في مقام آخر والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون قابل احترام حاضرين جمع معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر اپنی نعمتیں مکمل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین میں نے خطبہ حاجت کے بعد قرآن مجید کی ایک آیت کا ٹکڑا اور دوسری آیت مکمل تلاوت کی ہے پہلے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِ لَشَدِيدٌ اگر تم شکر گزار بنو گے تو میرا مزید فضل تم پر آئے گا میں مزید تمہیں فضل عطا کروں گا اور اگر تم ناشکری کرو گے تو یاد رکھو کہ میرا عذاب بڑا سخت ہے معزز حاضرین رمضان جیسی عظیم نعمت سے اللہ نے جو ہمیں مالا مال کیا اور اس مہینے میں جس کسی نیکی کی توفیق ہمیں نصیب ہوئی جس کسی بھلائی کا ہمیں موقع نصیب ہوا یہ محض اللہ تعالیٰ کے فضل اللہ تعالیٰ کے کرم سے ہے کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ لا حول ولا قوة الا باللہ
کہ انسان کو کسی بھی قسم کے تصرف کا اختیار اگر حاصل ہے، کچھ بھی کہنے یا کرنے کی طاقت اسے حاصل ہے، تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے فضل، اللہ تعالیٰ کی توفیق ہی سے ہے. اور اگر اللہ تعالیٰ ہدایت نہ دے، اگر اللہ تعالیٰ ہمیں راستہ نہ بتائے، لولا اللہ لما اہتدینا ولا تصدقنا ولا صلینا، کہ اگر اللہ نہ ہوتا تو نہ ہم ہدایت یافتہ ہوتے، نہ ہم صدقہ و خیرات کرتے، نہ ہم نماز پڑھتے. یعنی اللہ تعالیٰ ہی کی توفیق ہے، اللہ تعالیٰ ہی کا کرم ہے کہ جو کچھ ہم نے کیا، جو کچھ ہمیں ملا، یہ محض اللہ کی توفیق اور اللہ کے کرم سے ممکن ہوا. معزز حاضرین، ہمیں اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رمضان میں کچھ نیک کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائی، ورنہ اللہ کی توفیق نہ ہوتی تو کئی ایسے بندے ہم اپنے درمیان جانتے ہیں جنہیں ان اعمال کی، ان نیکیوں کی توفیق نہ ہوئی جو اللہ نے ہمیں نصیب کی ہے. اس پر اللہ کی شکر گزاری بڑی ضروری ہے. اس پر اللہ کا بندے کو شکر گزار ہونا چاہیے. اور ہمیشہ انسان اپنے آپ کو کمزور تصور کرے، اپنے آپ کو محتاج تصور کرے. یا ایوہ الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید. فرمایا اللہ تعالی نے کہ تم سب کے سب محتاج ہو، فقیر ہو، اور اللہ تعالی ہی سب سے بے نیاز اور قابل تعریف ہے. اور حدیث قدسی میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا عبادی کلکم ضال الا من ہدیتہ فاستہدونی اہدکم، کہ اے میرے بندو تم سب گمراہ ہو، راہ بھٹکے ہوئے ہو، تم سب راہ سے ہٹے ہوئے ہو سوائے اس کے جس کو میں نے راہ دکھا دی، تو مجھے سے راہ طلب کرو، میں تمہیں راہ دکھاؤں گا، راستہ دکھاؤں گا، نیکیوں کی توفیق دوں گا. اس یقین کے ساتھ انسان کو اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ کی توفیق، اللہ کے فضل سے اس نے کچھ بھلائی کے کام کر لیے، اس نے کچھ نیکیوں کے کام کر لیے ہیں. اور وہیں پر اللہ تعالیٰ کی جہاں زبان سے شکر گزاری ہو، دل سے آپ اللہ تعالیٰ کا شکر محسوس کریں، اللہ کے فضل کو محسوس کریں، وہیں پر اللہ کی اس عظیم نعمت کو باقی رکھنے کی کوشش کریں. یہ توفیق اللہ کی ایک نعمت ہے. نیکی کرنے کی سوچ، نیکی کرنے کا جذبہ، یہ اللہ کی ایک نعمت ہے. اس کی شکر گزاری ایسے ہوگی کہ آپ اپنے آپ کو نیکیوں پر باقی رکھنے کی کوشش کریں، بھلائیوں پر باقی رکھنے کی کوشش کریں، تو یہ حقیقی معنوں میں شکر گزاری ہوگی. ورنہ مطلب پرستی اور شکر گزاری میں بہت زیادہ فرق نہیں رہ جائے گا. انسان اپنے فائدے کی خاطر سامنے والے کی خوب تعریف کر لے، خوب دکھاوا کر لے، اور جب اپنا کچھ مطلب نکل جائے تو پلٹ جائے، پھر جائے، یہ مطلب پرستی کہلاتی ہے. ویسے ہی بندہ کچھ نیکیوں کی توفیق کے مل جانے پر اترانے لگے، اس پر غرور کرنے لگے، اپنے آپ کو کچھ ماننے لگے کہ میں نے یہ کیا، میں نے یہ کیا، معزز حاضرین نے شکر گزاری کے خلاف ہے. شکر گزاری یہ ہے کہ جو اللہ نے نعمتیں ہمیں نصیب فرمائیں، جو توفیق ہمیں دی، قرآن کی تلاوت کی شکل میں ہو، نماز کی پابندی کی شکل میں ہو، زبان کی حفاظت کی شکل میں ہو، نگاہوں کی حفاظت کی شکل میں ہو، وقت کے صحیح استعمال کے شکل میں ہو، حلال و حرام کی تمیز کی شکل میں ہو، حرام سے اپنے آپ کو بچانے کی شکل میں ہو، غیر عورتوں پر نظر اٹھانے سے اپنے آپ کو روکنے کی شکل میں ہو، تنہائیوں کے گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی شکل میں ہو، غرض یہ کہ جتنی توفیقیں ہمیں رمضان پاک میں نصیب ہوئی ان تمام توفیقوں کو باقی رکھنا،
یہ شکر گزاری کی ایک شکل ہے، شکر گزاری کا ایک طریقہ ہے. شکر گزار آپ اسی وقت کہلائیں گے جب ان نعمتوں کا احساس کر کے اس کو باقی رکھنے کی آپ کوشش کریں گے. معزز حاضرین، اس رمضان کے گزرنے پر ہمیں اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے. اور دوسری چیز جو بڑی ضروری ہے کہ ہم اللہ تعالی سے مسلسل دعا کرتے رہیں، گڑ گڑا کر اللہ سے مانگتے رہیں، رو رو کر اللہ سے دعا کرتے رہیں کہ جو بھی نیکیوں کی توفیق ہمیں ملی، ہم نے جو بھی نیکیاں کی، ہم نے جو بھی بھلے کام کیے، اچھے کام کیے، اللہ کے دربار میں دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ اسے قبول فرما لے. اللہ تعالیٰ قبول فرما لے، یہ اللہ کے بندے پر اللہ کا بہت بڑا احسان ہے. یہ بندے کی کامیابی کی نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے اعمال کو قبول فرما لے. قبولیت یہ خوش نصیبوں کو نصیب ہوتی ہے، قبولیت یہ اللہ تعالیٰ متقیوں کو عطا کرتا ہے. انما یتقبل اللہ من المتقین، فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ اللہ تعالیٰ متقیوں ہی سے نیکیوں کو قبول فرماتے، اعمال قبول فرماتے ہیں، غیر متقیوں سے قبول نہیں کرتے. جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر ہو، اللہ کی خشیت ہو، جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر، اللہ کی خشیت ہو، انہی سے اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں. غیر متقی، منافقت رکھنے والے، لوگوں کا دیکھا دیکھی کرنے والے، کسی دنیاوی غرض سے کام کرنے والے، اللہ کے نبی کی سنتوں سے ہٹ کر عمل کرنے والے، ایسے لوگوں کے اعمال قبول نہیں کیے جاتے. انما يتقبل الله من المتقین، بے شک اللہ تعالی متقیوں ہی سے قبول کرتا ہے. اور ہم میں سے کون ہے جو اپنے تعلق سے دعویٰ کر سکے کہ وہ متقیوں میں سے ہے؟ ہم میں سے کون ہے جو دعویٰ کر سکے کہ متقیوں میں سے ہے اور اس کے اعمال قبول ہیں؟ کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا. اس کی مثال کے لیے میں آپ کو یہ بات پیش کر دوں کہ منافقت، جو کہ ایک بدترین گناہ ہے، جہنم میں انسان کے جانے کا ایک بڑا مضبوط ذریعہ ہے، کون اپنے آپ کو نفاق سے بری کر سکتا ہے؟ کون یہ دعویٰ کرے گا کہ میرے اندر نفاق نہیں ہے؟ کیونکہ نفاق کے تعلق سے سلف کے اقوال میں سے یہ آتا ہے، ما امنہ الا منافق وما خافہ الا مؤمن، کہ نفاق سے اپنے آپ کو بری وہی کرتا ہے جو منافق ہوتا ہے. جس کے اندر نفاق ہو وہی اپنے آپ کو نفاق سے بری کرے گا، کہے گا کہ میرے اندر کوئی نفاق نہیں ہے. اور کہتے ہیں کہ نفاق کا ڈر صرف مؤمنوں ہی کو لگا رہتا ہے، نفاق کا ڈر صرف مؤمنوں ہی کو لگا رہتا ہے کہ کہیں ان کے دل میں نفاق نہ ہو. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ایک صحابی کو منافقوں کے نام کچھ بتا رکھے تھے. اللہ کے نبی نے اپنے ایک صحابی کو منافقوں کے نام کچھ بتائے رکھے تھے، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، وہ صحابی جن کے تعلق سے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر نبی ہوتے، اور فرمایا تھا کہ ایک راستے سے اگر عمر چلنے لگے تو شیطان اپنا راستہ بدل لیتا ہے، اور بتایا کہ یہ وہ شخص ہیں کہ جن کی کئی رائے، جن کے کئی مشوروں پر اللہ نے قرآن مجید کی موافقت میں آیتیں نازل کر دی تھی. وہ صحابی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس صحابی کے پاس پہنچتے ہیں جن کو اللہ کے نبی نے منافقوں کے نام بتائے تھے، کہتے ہیں کہ اللہ کا واسطہ مجھے بتا دو کہ کہیں اللہ کے نبی نے میرا نام منافقوں میں تو شمار نہیں کر دیا. معزز حاضرین، اس کو سامنے رکھتے ہوئے یہ سمجھ لیں کہ کوئی اپنے تعلق سے یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں متقی ہوں، میرے اعمال مقبول ہیں، میری نمازیں مقبول ہیں، میرے روزے مقبول ہیں، میری تلاوتیں، میری دعائیں قبول ہیں، ہم میں سے کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا.
انما يتقبل الله من المتقين. ہمیں اللہ سے گڑ گڑا کر دعائیں کرنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہماری عبادتوں کو قبول فرما لے. معزز حاضرین، آپ اس دنیا کے کسی بڑے سے بڑے امیر سے امیر آدمی کے پاس اپنا کوئی ہدیہ لے کر کے جائیں، اپنا کوئی ہدیہ لے کر کے جائیں، جا کر کے اسے ہدیہ پیش کرنا چاہیں تو آپ کو یہ ڈر لگا رہتا ہے، آپ اس ہدیے کو ہر اعتبار سے بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس میں کہیں کوئی عیب نہ ہو، کہیں کوئی کمی نہ ہو، اس میں کہیں کوئی غلط چیز باقی نہ رہ جائے، یہ ہر اعتبار سے بہتر لگے، وہ اسے قبول کر لے. یہ فکر انسان کو لگی رہتی ہے کہ جاؤں اور ہدیہ میرا گفٹ رد ہو جائے تو اسے تکلیف ہوگی، وہ اسی فکر میں رہتا ہے کہ کیسے جا کر کے کتنے بہترین انداز سے ہدیہ پیش کروں تاکہ وہ قبول کر لے. جب کسی انسان کے تعلق سے آپ یہ سوچیں گے وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ کی تو بڑی اونچی مثال ہے، اسے آپ اپنی عبادتیں نظرانہ کرنا چاہتے ہیں، اپنی تلاوتیں ہدیے کے طور پہ پیش کرنا چاہتے ہیں، اپنی عبادتوں کو اس کے دربار میں آپ رکھنا چاہتے ہیں، تو کیوں نہیں ہمیں فکر ہونی چاہیے کہ کہیں اللہ تعالیٰ اسے رد نہ کر دے. معزز حاضرین، نیکیوں کی قبول کی دعائیں بڑی کرنی چاہیے. اسی لیے سلف صالحین سے متعلق آتا ہے کہ رمضان کے گزر جانے کے بعد تقریباً مکمل کئی مہینوں تک وہ اسی دعا میں لگے رہتے کہ اللہ تعالیٰ نیکیوں کو قبول کر لے، بھلائیوں کو قبول کر لے، عبادتوں کو قبول کر لے. یہی وہ گڑ گڑا کر اللہ سے دعائیں کرتے رہتے. اب جب انسان ان دعاؤں پر لگا رہے کہ اللہ تعالیٰ اسے قبول کر لے، ایک بہت بڑی آفت سے، ایک بہت بڑی مصیبت سے وہ اپنے آپ کو بچا لے گا. وہ مصیبت یہ ہے، وہ آفت یہ ہے کہ وہ اپنی نیکیوں پر اترانے لگے کہ ہاں میں نے یہ کیا، میں نے نماز پڑھی، میں نے روزے رکھے، میں نے اتنے لاکھ اللہ کے راستے میں خرچ کیے، میں نے اتنے لاکھ چندہ دیا، میں نے اتنی بھلائیاں کر لی، میں نے اتنی مرتبہ قرآن مجید ختم کر لیا، میں نے اتنے روزے داروں کو روزے کی افطار کروا دی. یہ تمام چیزیں مکمل اس کے ذہن سے نکل جائیں گی جب اس کے ذہن پر یہ چیز سوار ہوگی کہ جو کچھ میں نے کیا وہ اللہ قبول کرے گا کہ قبول نہیں کرے گا. سورہ مومنون کی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة انهم الى ربهم راجعون. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ اس آیت کے تعلق سے کہتی ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی سے کہا کہ یہ جو آیت نازل ہوئی ہے کہ وہ لوگ جو کچھ کرتے ہیں، کچھ کام ان کی زندگی کا طریقہ بنے ہوئے ہیں، وہ اس حالت میں کرتے ہیں کہ ان کے دلوں میں خوف طاری ہوتا ہے کہ اللہ کے پاس لوٹ کر کے ان کو جانا ہے. تو کہنے لگی کیا اس سے مراد یہ وہ لوگ ہیں جو زنا کر لیتے ہیں، شراب پی لیتے ہیں، چوری کر لیتے ہیں، گناہ کے کام کرتے ہیں اور ان کو ڈر ہوتا ہے کہ اللہ کے پاس جانا ہے، وہ سوال کرے گا، ڈرے ہوئے رہتے ہیں، کیا یہ اس کی مراد ہے؟ تو کہنے لگے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہ نہیں، جیسا تم سمجھ رہے ہو ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جو ڈر رہے ہیں کہ اللہ کے پاس جانا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو صدقہ کرتے ہیں، خیرات کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، بھلائی کے کام کرتے ہیں، نیکیوں کے کام کرتے ہیں، ان نیکیوں کے کاموں کے باوجود ان کو اس بات کا ڈر لگا ہے کہ انہیں اللہ کے پاس لوٹ کر کے جانا ہے، پتہ نہیں ان کے اعمال قبول ہوں گے بھی کہ قبول نہیں ہوں گے. معزز حاضرین، اس بات کا ڈر ہمیں ہمیشہ لگے رہنا چاہیے. جس بندے کو اس کا ڈر لگ جائے وہ ریاکاری سے بھی محفوظ ہو جائے گا، وہ اپنی نیکیوں پر اترانے سے محفوظ ہو جائے گا، اور جن لوگوں نے نیکیاں نہیں کی ہیں ان کو اپنے سے حقیر سمجھنے سے بھی محفوظ ہو جائے گا، دوسروں کو حقیر بھی نہیں سمجھے گا، کئی برائیوں سے اپنے آپ کو بچا لے گا، کیونکہ اس کو اپنی لگی ہوگی، اس کو اپنی لگی ہوگی کہ اس کی عبادتیں قبول ہیں کہ قبول نہیں ہیں. ہاں اتنا ضرور ہے کہ امید رکھنی چاہیے کہ اللہ قبول کرے گا. جہاں پر یہ ڈر انہیں کھا رہا ہے، جہاں پر ڈر انہیں ستا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہیں عبادتیں رد نہ ہو جائیں، ہو سکتا ہے عبادتیں اللہ تعالیٰ کہیں رد نہ کر دے، جہاں پر یہ ڈر ان کو لگا ہے وہیں پر امید بھی باقی رکھیں کہ اللہ ضرور قبول کرے گا. اللہ رحیم ہے، اللہ رحمان ہے، اللہ وہاب ہے،
اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے، اللہ نیکیوں کو قبول کرنے والا ہے. یہ صفت، یہ عادت، یہ جذبہ اپنے دل میں رکھیں، یہ ایمان اپنے دل میں رکھیں کہ اللہ انشاءاللہ قبول کرے گا. وہیں پر ڈر بھی لگا ہو، ان دونوں کو لے کر کے چلنا یہ انبیاء کا طریقہ ہے. کیونکہ اللہ نے قرآن مجید میں مختلف آیتوں میں فرمایا خوفا وطمعا رغبا ورہبا، کہ امید بھی ان کو لگی ہے، ڈر بھی ان کو لگا ہے، امید بھی اللہ سے باندھے ہوئے ہیں، ڈر بھی ان کو کھا رہا ہے. ان دونوں کے درمیان ایک مسلمان کی زندگی ہونی چاہیے. جو ان دونوں کے درمیان اپنی زندگی رکھے گا، نہ وہ مایوسی کا شکار ہوگا اور نہ ہی وہ اترانے لگے گا، نہ ہی وہ بہت زیادہ غرور کا شکار ہوگا. دونوں کے درمیان بیلنس کرتے ہوئے اپنی عبادتوں کو اللہ کے دربار میں رکھ کر کے، گڑ گڑا کر کے دعائیں کرتا رہے گا کہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرما لے. تو معزز حاضرین، جیسے اللہ تعالیٰ نے رمضان کی ان روزوں کی آیتوں میں فرمایا وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، کہ تم رمضان کی گنتی مکمل کر لو، پھر اللہ کی بڑائی بیان کرو اس بات کر کے اس نے تم کو ہدایت دی ہے، شکر گزاری ہے. وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، کہ اللہ نے تمہیں ہدایت دی کہ تم روزے رکھ پائے، قیام کر پائے، نیکیاں کر پائے، صدقات کر پائے، افطار کروا پائے، خیر کے کام تم نے کیے. تُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، اللہ کی تمہیں جو ہدایت نصیب ہوئی اس پر اللہ کی بڑائی بیان کرو تم. یہ شکر گزاری ہے کہ بندہ اللہ کے شکر سے اس کا دل معمور ہو کر کے اللہ کی بڑائی میں اپنی زبان کو بلند کر دیتا ہے، اپنی آواز بلند کرتا ہے، کہتا ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ پاکیزہ کلمات شکر گزاری کے شکل میں نکلتے ہیں کہ اللہ نے اتنی بڑی خیر کے کاموں کی توفیق ہمیں نصیب کی. ولعلکم تشکرون، اور شاید کہ تم شکر گزار بندے بن جاؤ، شاید کہ شکر گزار بندے بن جاؤ. تو معزز حاضرین، ان دو باتوں کو ہم خاص طور پر رمضان کے بعد یاد رکھیں، ایک اللہ کی شکر گزاری کہ اس نے ہمیں کچھ خیر کے کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائی، اور دوسری اللہ سے قبولیت کی مسلسل دعائیں، اللہ سے مسلسل دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نیکیاں ہماری قبول کر لے. اگر وہ رد کر دے تو کوئی اور نہیں ہے جو اللہ کے پاس جا کر کے ہماری نیکیاں قبول کروا سکے. ان ربک فعال لما یرید، بے شک تمہارا رب جو چاہتا ہے کرنے پر قادر ہے، جو چاہتا ہے وہ کر لیتا ہے، کوئی اسے روکنے والا نہیں ہے، کوئی اسے روکنے والا نہیں ہے. تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو ماہ رمضان اللہ نے ہمیں بطور نعمت نصیب کیا اس کی شکر گزاری کہ اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو کچھ ہم نے خیر کے، نیکیوں کے، بھلائیوں کے کام کیے ہیں، جو بڑے خلل کے ساتھ ہیں، کافی کمیاں اس میں ہیں، اس کا اعتراف ہم کو ہے، ہم جانتے ہیں کہ جیسے کرنا چاہیے ویسے ہم نے نہیں کیا، ہم نے اپنی طاقت بھر کوشش کرنے کی کوشش کر لی لیکن ہمیں یقین ہے کہ اس میں کافی خلل رہ گئے ہیں، اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان مختصر سی عبادتوں کو اللہ تعالیٰ قبول بھی فرما لے، اور اللہ تعالیٰ اس کا بہترین بدلہ ہمیں نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، رمضان کے گزرتے ہی جس طریقے سے رمضان میں ہم نے اپنے آپ کو اپنے کنٹرول میں رکھنے کی کوشش کی، اللہ کی مدد بھی شامل حال رہی، ماحول بھی بڑا سازگار رہا، نیکیوں کی طرف رغبت بہت زیادہ ہم نے اپنے دلوں میں پائی الحمدللہ، ہم نے اپنے نفس کو اپنے کنٹرول میں رکھنے کی رمضان میں کافی کوشش کی، رمضان کے بعد اس سے کہیں زیادہ ہمیں اس کی کوشش کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ جن سرکش شیاطین کو رمضان میں بند کر دیا گیا تھا وہ دوبارہ آزاد کر دیے جاتے ہیں، اور وہ اپنی پوری قوت کے ساتھ دوبارہ انسانوں کی طرف لوٹ کر آتے ہیں تاکہ ان کی نیکیوں کو غارت کریں،
جو ان کی غیر موجودگی میں بندے نے نیک اعمال کر لیے اس کے ثواب کو غارت کریں، اس کی بھلائیوں کو، اس کے اجر کو غارت کریں، اس کی بڑی کوششیں ہوتی ہیں۔ تو رمضان کے بعد انسان کو مزید محنت کرنی چاہیے، مزید جد و جہد کرنی چاہیے، اور اپنے آپ کو اپنے کنٹرول میں رکھنے کی زیادہ کوشش کرنی چاہیے، زیادہ اہتمام کرنا چاہیے کہ کہیں وہ راہ سے بھٹک نہ جائے۔ پانچ وقت نماز کی باجماعت پابندی آپ کریں، جیسا رمضان میں عام طور پر مسلمان کیا کرتے ہیں۔ رمضان میں مسجدیں ماشاءاللہ بھری بھری نظر آتی ہیں، تو ویسی ہی پابندی رمضان کے بعد بھی آپ کریں۔ ہر شخص اپنی فکر کرے، ہر شخص اپنی فکر کرے، جتنے لوگ سن رہے ہیں، جن جن لوگوں نے رمضان میں پابندی کی ہے، اللہ سے عہد کر لیں، اپنے اللہ کے درمیان ایک وعدہ کر لیں، اور اس پر پورا کھرا اترنے کی کوشش بھی کریں کہ باجماعت نماز کی پابندی کریں گے۔ یہ مسجدیں اللہ کا گھر ہیں، جہاں سے آپ کو ایمانی طاقت ملتی ہے، آپ کو ہدایت نصیب ہوتی ہے، آپ کو غیبی قوت ملتی ہے۔ آپ اس سے اگر محروم ہوں گے تو بہت جلدی شیطان کا شکار ہو جائیں گے، جھگڑے کا شکار ہو جائیں گے، نحوستوں کا شکار ہو جائیں گے، بے برکتی آپ کو لگے گی، مختلف قسم کے اختلافات کا آپ شکار ہو جائیں گے، آپ کے دل میں بے چینی پیدا ہو جائے گی، آپ کے ذہن دماغ سے سکون نکل جائے گا، آپ مختلف دنیا بھر کے ٹینشنوں کا، مصیبتوں کا شکار ہو جائیں گے اگر آپ نے اپنا تعلق مسجد سے کاٹ لیا۔ مسجد سے آپ کو پیسہ نہیں ملتا، مسجد سے آپ کو پانی نہیں ملتا، مسجد سے آپ کو روزی روٹی نہیں ملتی ہے، مسجد سے آپ کو یاد رکھیں، ایمانی قوت نصیب ہوتی ہے، دلی سکون نصیب ہوتا ہے، ایمان کی طاقت آپ کو ملتی ہے، ذہن و دماغ کو سکون و راحت نصیب ہوتی ہے۔ اس سے اپنے آپ کو محروم کرنا اپنی زندگی کو اجیرن کرنے کے برابر ہے۔ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، اللہ تعالی نے فرمایا کہ جو میرے ذکر سے منہ موڑ لیتا ہے تو یاد رکھیں اس کی زندگی بالکل اجیرن ہو جاتی ہے، بے برکتی ہو جاتی ہے، بے سکون کی کیفیت اس کی زندگی میں آ جاتی ہے۔ اپنے آپ کو مسجدوں سے دور کر کے اپنی زندگیوں کو مصیبتوں میں نہ ڈالیں، اپنے آپ کو مسجدوں سے دور کر کے مصیبتوں میں نہ ڈالیں۔ پانچ وقت کی پابندی باقاعدہ نماز کی کرتے رہیں، اور اللہ سے دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ثابت قدم رکھے۔ ایک خوش نصیبی اور خوشخبری ضرور سن لیں، وہیں پر یہ ایک دھمکی بھی ہے اور ایک بری خبر بھی ہے کہ رمضان کے بعد اگر بندہ نیکیوں پر باقی رہے تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آپ کی نیکیاں انشاءاللہ اللہ کے نزدیک مقبول ہو رہی ہیں یا ہو جائیں گی۔ رمضان کے کچھ ہی دنوں میں آپ ویسے ہی ہو گئے جیسے پہلے تھے، رمضان کی کیفیت سے آپ بدل گئے، تو یہ ایک بری نشانی ہے کہ آپ کے رمضان کے اعمال اللہ کے نزدیک مردود ہو جائیں گے، قبول نہیں ہوں گے۔ اپنے خزانوں کی حفاظت کریں، یہ بہت بڑے خزانے ہیں جو آپ لوگوں نے رمضان میں جمع کیے ہیں، تجوریوں کے خزانے، بینک بیلنس سے آپ کے حقیقی خزانے نہیں ہیں، آپ کی پراپرٹی کے پیپر سے آپ کی حقیقی دولت نہیں ہے، آپ کی حقیقی دولت یہ نیکیاں ہیں جو آخرت میں آپ کے کام آئیں گی، یہ نیکیاں ہیں جو آپ کی آخرت میں کام آئیں گی، اس کی آپ حفاظت کرنے کی کوشش کریں۔ شیطان اس کے پیچھے پڑا ہے کہ اس کو کہیں غارت کر دے، اس کو برباد کر دے، آپ اگر حفاظت نہیں کریں گے تو کوئی اس کی حفاظت نہیں کرے گا۔ تو رمضان کے بعد نیکیوں کی توفیق اگر آپ کو نصیب ہے، نیکیوں کی طرف آپ کو جذبہ موجود ہے، اس کو زندہ آپ رکھے ہیں، نیکیوں کے کام آپ نے باقی رکھے ہیں، تو یہ ایک اچھی نشانی ہے آپ کی نیکیوں کے قبول ہونے کی۔ اور اگر آپ کا دل اچٹنے لگا ہے، آپ کا دل بہکنے لگا ہے، نماز میں مسجد میں دل نہیں لگ رہا ہے، یا آپ کی تجارتوں نے آپ کو نماز باجماعت سے مشغول کر دیا ہے، یا آپ کے گھریلو کاموں نے آپ کو وقت پر نماز پڑھنے سے روکے رکھا ہے، اور عورتیں جو عبادتیں کیا کرتی تھیں گھر کی مصروفیتوں، بچوں کے کاموں نے انہیں عبادتوں سے روکے رکھا ہے، تو یاد رکھیں کہ رمضان کے اعمال آپ کے خطرے میں ہیں، رمضان کی نیکیاں آپ کے خطرے میں ہیں، کہیں وہ مردود نہ ہو جائیں۔ اللہ کو پورا اختیار ہے کہ جس کو چاہے قبول کر لے، جس کو چاہے رد کر دے۔ اللہ تعالی ہمیشہ ہے، ہمیشہ آپ پر نظر رکھا ہے، ہمیشہ کے اعمال کو وہ دیکھتا ہے۔ اللہ صرف رمضان کے اعمال کو نہیں دیکھتا، اللہ صرف رمضان میں نظر نہیں رکھتا، بلکہ اللہ کی نظر ہمیشہ اپنے آپ پر محسوس کریں، اپنے خزانوں کی، اپنے اعمال کی، اپنی نیکیوں کی حفاظت کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کے جو بھی ہم نے خیر کے کام کیے ہیں، جو بھی ہم نے
آخرت کے خزانے جمع کیے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس کو شرف قبولیت سے نوازے، اور اگلی زندگی میں ہمیں اللہ تعالیٰ کا نیک بندہ بنے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے ایمان والا بنا کر کے زندہ رکھے، اسلام پر عمل کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، آمین. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.